अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। आज इतवार का दिन है, तो ये कोई मेहमान आए हुए थे, बच्चे आए हुए थे, तो मैंने कहा ज़रा मैं गाड़ी में बैठ के आपके साथ गपशप लगा लूँ। तो अपनी ये गाड़ी में बैठा हूँ, तो आपके साथ सियासी गपशप लगाता हूँ। ये देखें, ठीक है जी। तो हालात ऐसे हैं सर, सियासी गपशप भी लगाते हैं, लेकिन पहले तो अफसोस वाली ये बात है कि हमारे जो सैलाब वगैरह आए हुए हैं, जिसमें काफ़ी सारी कैजुअलिटीज़ हो गई हैं, आपको पता ही है। तो अब सूरत हाल ये है कि आज कुछ बताया जा रहा है कि काफ़ी इलाकों में सैलाब की नरमी हुई है। तो आगे देखें कि आगे जो है ना मज़ीद इसका वो क्या बनेगा। फ़िलहाल काफ़ी नरमी जो है ना वो सैलाब में आ रही है। अल्लाह करे इंशाल्लाह 2-3 दिन में और नरमी आ जाए। हेल्प भी हो रही है। मैं देख रहा था कि तुर्की के जहाज़ आए हैं, फिर आज़रबाईजान के आए हैं, हेल्प के लिए आए हैं, और सारी जो है ना पार्टियां, सियासी पार्टियां भी, मजहबी पार्टियां भी इसके ऊपर लग गई हैं इसी मिशन में। ठीक है, मैंने बताया कि सिवाय एक पार्टी के बाकी सारी पार्टियां जो हैं वो ये कर रही हैं, यही सारे काम कर रही हैं। और एक जो पार्टी है वो कर रही है जनाब इलेक्शन, और जल्द से जल्द से कर रही है, जिसकी कोई ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन उसको कौन समझाए सर जी? खान को कोई समझा सकता है? हैं, खान को कोई समझा सकता है? नहीं ना समझा सकता, तो हम भी नहीं समझा सकते। अब बात यह है कि आज शीरी मज़ारी ने ये बयान दिया है कि जो काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ केस किया था वो फ़रोग़ नसीम ने किया था, हमने नहीं किया था। सदके जाऊँ ओए तेरे इमरान खान, शीरी मज़ारी और ये सारे लोग जो इस तरह के बहाने करते हैं। यार, वज़ीर आज़म तू, इमरान खान तुम हो, और वो इतना मुँह ज़ोर हो गया था फ़रोग़ नसीम कि वो अकेले ही जनाब काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ केस कर रहा है। कोई अक्ल वाली बात करो। कोई ये क्या करते हो तुम? क्या करते हो? इसके ख़िलाफ़ मैं समझता हूँ कि फ़रोग़ नसीम साहब को प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए कि जनाब ये मेरे ज़िम्मे लगा रहे हैं, असल सारा मसला वज़ीर आज़म का था। फिर ये बात, फिर उन्होंने कहा जी कि जो काजी फायज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर किया गया था वो भी इन्होंने किया था, फ़रोग़ नसीम ने किया था। फिर एक और वो दो वाक़या मैं देख रहा था, इमरान खान ने कहा जी कि वो जो इलेक्शन कमीशन वगैरह के ख़िलाफ़ कोई बोलना था, तो उन्होंने कहा जी अपॉइंटमेंट थी, उन्होंने कहा जी मैनू इन्होंने कहा सी एस्टैब्लिशमेंट ने कहा सी कि बंदा बड़ा ठीक है तो मैं ला देता। और यार, तू कोई काम आप ही कीता है कि नहीं? सारे काम दूसरों के ज़िम्मे लगा रहे हो। फिर अभी मज़ीद जब तफसीलात आएंगी आपने कहना है ये शाह महमूद कुरैशी ने काम कहा था, ये असद उमर ने कहा था, और एक ख़ास काम सी मैनू मुराद सईद ने किया सी। यानी कि तेरा तो कोई फिर ना हुआ कसूर, तेरा तो कोई कसूर ही ना हुआ। वज़ीर आज़म तू है, और ये सारे लोग जो है ना ये बता रहे हैं कि जनाब ये किसी के आप काम कर रहे हैं। कभी कोई आप पिंकी पीरनी के कहेंगे, कोई फरा गोगी के कहेंगे, तो तेरा तो कोई तू तो चूचा है ना। चूचा कन्ना वाले पासों खाना है। चूचा जो है ना, वो कहते हैं जो कोई मदहोश होता है ना बंदा, वो थोड़ा पागल होता है, कहते हैं वो जी कन्ना वाले पासों खांदा है। मुहावरा बना हुआ है यानी उन्हें ये नहीं पता होता कि मुँह केड़ा है। बाकी ये कि इमरान खान की जो करप्शन है वो भी ये इसी तरह करता है। कहते हैं मैंने करप्शन हाथ से नहीं की, अगे इंज जेब कर देंगे, कहते इसे पाओ। हाथ से नहीं की, मैंने बिल्कुल नहीं की। वो कसम भी उठा सकता है कि मैंने हाथ से करप्शन नहीं की थी। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं। मैं हैरान हो रहा हूँ। ये इमरान खान जब काबू आएगा ना, मैं आपको ये बता दूँ, ये शहबाज गिल की तरह, ये तोते की तरह बोलेगा कि मुझे इसराइल ने भेजा था, मुझे अमेरिका ने भेजा था। इसलिए ख़तरा ये है कि जो बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट के आला कार बनते हैं ना, ये सुन लो, मकामी एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल होती है, लेकिन जो बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट की होती है, जब उनका मुल्ज़म पकड़ा जाता है, फिल्मों में भी आपने देखा है, तो वो किसी तरीके से उसको गोली मार देते हैं कि सबूत मुकाओ जी। ठीक है, वो जो
مرتضیٰ قتل ہوا تھا، مرتضیٰ بھٹو، تو جس حق نواز ایس ایچ او نے قتل کیا تھا اس کو اسی وقت وہاں پہ قتل کر دیا گیا۔ کیوں قتل کر دیا؟ تاکہ پتہ نہ چلے کہ یہ کس نے کہا ہے۔ اور جس نے حق نواز کو قتل کیا تھا اس کو جیل میں قتل کر دیا گیا تھا۔ تو یہ سارے ایسے تانے بانے ہوتے ہیں۔ لیاقت علی خان جو لیاقت باغ میں پنڈی میں جو قتل ہو گیا تھا، اس کے مارنے والے کو ادھر ہی گولی مار دی گئی تھی، کیونکہ یہ بین الاقوامی سازش بھی ہوتی ہے، مقامی بھی ہوتی ہے۔ تو ساڈا خان نو یہ نہیں پتا، یہ اسٹیبلشمنٹ کے جب مورے بنتے ہیں نا، انٹرنیشنل ہو یا لوکل ہو، دونوں کے، جب آپ ایجنسیوں کے بندے بنتے ہیں نا، تو اس کا اینڈ ہمیشہ ڈیتھ ہوتی ہے، قتل والی ڈیتھ ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے ثبوت مٹانے ہوتے ہیں نا۔ تو شیریں مزاری کا یہ بیان کہ ہمیں فروغ نسیم نے مس گائیڈ کیا تھا، پھر عمران خان کا یہ بیان کہ جناب الیکشن کمیشن کے بارے میں ہمیں جناب وہ اسٹیبلشمنٹ نے کہا تھا، اس کی سر جی تحقیقات ہونی چاہیے، اس کی تحقیقات ہوں تاکہ پتہ چلے کہ بھئی اصل ملزم پیچھے ہاتھ ڈوریاں کون ہلا رہا ہے، یہ ڈوریاں ہلا کون رہا ہے، اس طریقے سے پتہ لگ سکتا ہے نا۔ تو یہ مجھے آج بڑا افسوس ہوا ہے عمران خان کے بیان پہ بھی، اور سارا عمران خان تو ویسے بھی جتنے بھی اس کے وہ نیگیٹو پوائنٹ بنتے ہیں نا، تو وہ کہتا ہے جی یہ ہمیں فلانے نے کہا تھا، اپنے اوپر نہیں لیتا۔ کیوں نہیں لیتا؟ اب اس سے پوچھا جائے نا، بھئی کیا تم اس وقت نشے میں تھے، اس وقت تم نیند میں تھے کہ تجھ سے وہ کئی کہتے، پہلے ایک دو دفعہ اس کے واقعے مشہور ہوئے کہ جناب انہوں نے کہا جی میرے کو دستخط انہوں نے کرا لینے، پتہ نہیں کس چیز سے کرا لینے، میں نے تو سویرے پتہ چلا ہے۔ پھر وہ جڑا کہتا سی جی وہ مہنگائی ہو گئی ہے، تو مینوں بیگم کہندی ہے مہنگائی ہو گئی ہے، تو میں کہ ہاں یہ بارے کچھ کرنا چاہیے، تو بیگم کہندی ہے تو وزیر اعظم ہے۔ سر ساڈا ایڈا بھولا وزیر اعظم تسی کدی دیکھے؟ اتنا بھولا جو لائی لگ ہے، دوسروں کی باتیں سن کے کرتا ہے۔ ہائے انشاءاللہ تعالی جب آپ جو ہے ہر چیز طوطے کی طرح اگلیں گے، طوطے کی طرح، اور آپ کو جناب پتہ لگ جائے گا کہ یہ جناب جرم کس نے کیا ہے اور یہ جرم کس نے کیا ہے۔ تو اس میں قاضی فائز عیسی صاحب بھی انشاءاللہ اگلے سال آ رہے ہیں، تو وہ وزیر اعظم وہ اس کے طور پہ، اور نواز شریف کی بھی آمد ہے۔ جو ہی ہمیں کوئی کنفرم خبر آتی ہے نا تو بتاؤں گا۔ صبح میں نے تھوڑا سا آپ کو اشارہ کیا تھا کہ ہمارے لاہور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جسٹس خلیل الرحمان رمدے، ان کو جناب اسپیشل فرمائش پہ نواز شریف صاحب نے اپنے پاس بلایا ہے، اور وہ وہاں سے ان کو مشورہ دیں گے، کرمینل مشورہ کہ بھئی کیا کرنا ہے، کیسے اپیل کو ہینڈل کرنا ہے، کیا نہیں کرنا۔ تو وہ کہہ رہے ہیں اس کے مطابق نواز شریف پروگرام بنانا چاہتے ہیں۔ نواز شریف کے اوپر بھی پورا دباؤ آ چکا ہے کہ جی تسی وطنہ تے واپس آؤ، پیچھا مڑوے ڈھولا تیری لوڑ پہ گئی، ٹھیک ہے، پیچھا مڑوے ڈھولا تیری لوڑ پہ گئی۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ جو ہی نواز شریف صاحب کی خبر ہمارے پاس آنے والی ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، لندن سے ہی آنے والی ہے، اور ہمیں انشاءاللہ ہمارے خاص بندے جو ہیں وہ خبر دیں گے۔ جو ہی پروگرام چاک آؤٹ ہوتا ہے تو آپ کو بتائیں گے۔ پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا، انہوں نے کہا تھا جی اس کا پاسپورٹ ختم ہو گیا، یہ وہ، میں نے کہا تھا جی اس کا پاسپورٹ بھی رینیو ہو گیا ہے، اور نواز شریف صاحب ابھی نہیں آ رہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس وہاں پہ ذرائع ہیں جس سے خبر آتی ہے۔ یہ خبر ویسے بریکنگ نیوز آنے والی ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، لیکن جب تک صحیح کنفرم رپورٹ ہمیں نہیں ملتی تو ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہیں گے۔ تو دوسرا یہ کہ عمران خان چندے کے لیے اپیل کر رہا ہے، اور اس کے جو ارکان ہیں وہ ایم پی اے کنور ہے یا شاذب کوئی کنور شاذب ہے، اس نے کہا ہے جی کہ حکومت کو سیلاب فنڈ میں کوئی چندہ نہ دے، اور انہوں نے آئی ایم ایف کو خط لکھا ہے کہ حکومت کو کوئی قرضہ نہ دے۔ شرم کرو عمران خان، اس بات پہ شرم کرو، خدا کی قسم۔ پاکستان دشمنی کر رہے ہو تو نون لیگ کی دشمنی نہیں کر رہے، زرداری کی نہیں کر رہے، مولانا فضل الرحمان کی نہیں کر رہے، پاکستان کی دشمنی کر رہے ہو تم، پاکستان کو ڈبونا چاہتے ہو تم، یہی تمہارا مشن ہے۔ اور جب تم پکڑے جاؤ گے تم یہی بتاؤ گے
کہ میں انٹرنیشنل مورا کس کا ہوں، یہ تم بتا دو گے انشاءاللہ۔